الراحلين. ربنا تقبل منا صلاة الفجر مع جماعت الحاضرين. اے رب کریم، تیرا شکر ادا کرتے ہیں، تو نے آج ہمیں 22واں روزہ رکھنے کی توفیق بخشی، 22ویں روزے کی سحری ہمیں نصیب فرمائی. میرے پروردگار عالم، ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں، تیرا کرم ہے، تیرا فضل ہے کہ نماز فجر ہمیں با جماعت نصیب ہوئی. نماز فجر کے بعد تیرا قرآن سیکھنے میں جو ہمارا وقت صرف ہوا، میرے لیے، حاضرین کے لیے، سب کے لیے بخشش نجات کا ذریعہ اور سبب بنا دے. اے اللہ، تیری رضا کے لیے مسجد میں فجر کے بعد اس لیے بیٹھے ہیں. تیرے محبوب پاک نے فرمایا، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، بہترین لوگ وہ ہیں جو قرآن سیکھتے ہیں، قرآن سکھاتے ہیں. ہمارا قرآن سیکھنا، ہمارا سکھانا، جمع ہونا، قرآن سمجھنے سیکھنے کے لیے بیٹھنا قبول فرما. تیری بارگاہ میں دعا کرتے ہیں، جو سیکھا ہے، سمجھا ہے، اس پر عمل کی بھی توفیق عطا. دنیا اچھی فرما، آخرت اچھی فرما، روزے قبول فرما، تراوی قبول فرما، تلاوت و دعائیں قبول فرما. اے میرے رب کریم، جتنے گناہگار ہاتھ تیرے حضور اٹھے ہوئے ہیں، اے میرے پروردگار، پہلے روزے سے لے کر اس فجر کی نماز کی ادائیگی، درس قرآن تک، تیرے مندوں نے جتنی دعائیں تجھ سے کی، جتنا تیرا ذکر کیا، تجھے تیری عزت کا واسطہ، اے رب کریم، ان سب کی دعاؤں کو قبول فرما، ان کی نمازوں کو قبول فرما، روزوں کو قبول فرما، عبادات کو قبول فرما. جو 8 دن باقی رہ گئے، اے رب کریم، ان میں ہمیں کچھ نہ کچھ ذخیرہ آخرت بنانے، مسجدوں کی محبت، قرآن کی محبت، دین کی محبت، دین سے ربط ہمارا مضبوط کر دے. اللہ ہماری تقدیر بدل دے، ہماری تقدیر بدل دے، ہماری زندگی بدل دے. تیرے عاجز و گناہگار بندے جو مسجد میں موتقف ہیں، تیری رضا کے لیے اعتکاف میں ہیں، اے رب کریم، تو ان سب سے راضی ہو جا. یہ اپنا گھر بار چھوڑ کر، آرام چھوڑ کر، تیرے دروازے پہ بستر لگا کے بیٹھ گئے. اے اللہ، دلوں کی دنیا بدل دے، نورانیت عطا کر، روحانیت عطا کر. قاری صاحب نے جس خلوص محبت سے تراوی میں ہمیں قرآن مجید سنایا، اے رب کریم، ان کے علم میں، عمل میں برکت عطا فرما. جنہوں نے سنا، ان کا سننا قبول فرما. اے اللہ، جو غلطی ہوئی، کوتاہی ہوئی، سستی و غفلت تراوی میں ہوئی، شان کریمی سے معاف کر دے. روزے کی حالت میں کوئی ایسی بات زبان سے نکل گئی، کوئی ایسا کام نکل گیا جو تجھے پسند نہیں تھا، اے اللہ، اس کی معافی مانگتے. تو کریم ہے، رحیم ہے، ہمیں معاف کر دے. ربنا تقبل دعا، وصلی اللہ علی النبی الامین الکریم وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ما شاء اللہ.